نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة قاف کی آیت نمبر 39 تا آیت نمبر 45 ارشاد فرمایا فاصبر علی ما یقولون پس آپ صبر کریں ان باتوں پر جو یہ لوگ کہتے ہیں مشرکین مکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو روحانی طور پر اذیت پہنچاتے تھے جب وہ لوگ توحید کا انکار کر دیتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم نہیں کرتے تھے قیامت کا بھی انکار کر دیتے تھے اور مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کا انکار کرتے تھے تو ان باتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچتی تھی اذیت پہنچتی تھی تو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ان کی ان باتوں سے آپ دل برداشتہ نہ ہوں بلکہ آپ صبر و استقامت کی راہ پر اپنے آپ کو قائم رکھیں وہ وقت اب قریب آنے والا ہے جب آپ کی یہ ساری پریشانیاں اور تکلیفیں دور ہو جائیں گی کفر مغلوب ہوگا اسلام غالب آئے گا یہ کفار مغلوب ہو جائیں گے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی ان پر غلبہ عطا فرمائیں گے جس دور میں یہ سورۃ مبارکہ نازل ہو رہی تھی یہ وہ دور تھا کہ مکہ مکرمہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ پر ایمان لانے والوں کو ظلم کا نشانہ بنایا جا رہا تھا ہر قسم کی تکلیفیں پہنچائی جاتی تھیں مگر اللہ تبارک و تعالی نے صبر کی تلقین فرمائی فرماتے ہیں کہ جو ملت ابراہیمی کے بڑے بڑے اصول ہیں ان میں اللہ تبارک و تعالی کی توحید ہے یعنی اللہ کی وحدانیت پر ایمان لانا اسی طرح شعائر اللہ کی تعظیم کرنا نماز ذکر کرنا اللہ رب العزت کا اور نعمتوں پر شکر ادا کرنا یہ بڑے بڑے اصول ہیں ملت ابراہیمی کے اسی طرح صبر بھی ایک اصول ہے ان بڑے اصولوں میں سے صبر ایک ایسی چیز ہے کہ صبر کے بغیر نہ تو اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کی جا سکتی ہے اور نہ ہی صبر کے بغیر نظم و نسق قائم کیا جا سکتا ہے بلکہ انسان کو اپنے جذبات پر قابو پانے کے لیے بھی صبر کرنا پڑتا ہے اور اس طریقے سے انسان پر جو مشکلات آتی ہیں پریشانیاں آتی ہیں مصائب آتے ہیں تو ان پر بھی بجائے شور مچانے کے یا جزا فضا کرنے کے صبر کرنا اسلامی تعلیمات میں سے ہے سورۃ بقرہ میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین اے ایمان والوں صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتے ہیں آگے فرمایا وسبح بحمد ربک اپنے پروردگار کی تسبیح بیان کریں اللہ رب العزت کی تعریفوں کے ساتھ قبل طلوع الشمس و قبل الغروب طلوع شمس سے یعنی سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور غروب آفتاب سے پہلے
فرماتے ہیں کہ اس سے مراد فجر اور عصر کی نمازیں ہیں اور ان دونوں نمازوں کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ یہ سورت مبارکہ مکی زندگی میں نبوت کے پانچویں یا چھٹے سال نازل ہوئی ہے اور اس وقت تک باقاعدہ پانچ نمازوں کی ادائیگی کا حکم نہیں آیا تھا۔ پنجگانہ نماز معراج کے موقع پر سن 10 نبوی میں فرض ہوئی تھی۔ سورۃ المزمل میں رات کی نماز اور اس میں تلاوت قرآن کریم کا حکم آ چکا تھا۔ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ ان دو اوقات میں یہ دو نمازیں فرض ہو گئیں، یعنی فجر کی نماز اور عصر کی نماز۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ فجر اور عصر کی نمازیں ضرور ادا کیا کرو، کیونکہ ان نمازوں کی ادائیگی سے دیدار الہی نصیب ہونے کی بڑی امید ہے۔ فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ، اور رات تہجد کے وقت بھی آپ اللہ رب العزت کی تسبیح بیان کریں، وَأَدْبَارَ السُّجُودِ، اور سجدوں کے پیچھے بھی۔ نماز میں تسبیح بھی ہوتی ہے اور تحمید بھی ہوتی ہے، اس لیے بعض مفسرین حضرات ان اوقات سے مختلف نمازیں مراد لیتے ہیں۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سے نماز کے بعد کی جانے والی تسبیحات مراد ہیں، جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک بھی ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اس کا ورد کیا کرو، یعنی سبحان اللہ 33 بار، الحمدللہ 33 بار، اللہ اکبر 34 بار، اور پھر آخر میں چوتھا کلمہ ایک مرتبہ۔ اور فرماتی ہیں کہ اس سے نوافل بھی مراد ہو سکتی ہیں جو فرائض کے بعد عام طور پہ ادا کیے جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے پریشانیوں اور مشکلات کے حل کے لیے دو چیزیں یہاں پر بتائی ہیں، ایک صبر اور دوسرا تسبیح و تحمید۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعاؤں میں سے ایک دعا بھی ہے، آپ ارشاد فرماتے تھے اللہم انی اسألک من الیقین ما تحون به علینا مصائب الدنیا، اے اللہ میں یقین میں سے اتنا حصہ مانگتا ہوں جس کی وجہ سے آپ دنیا کی مصیبتوں کو کم کر دیں میرے لیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات اور اللہ رب العزت کی صفات پر جس قدر پختہ یقین ہوگا اسی قدر ہی بندے کا تعلق اللہ رب العزت کے ساتھ مضبوط اور درست ہوگا، اور پھر اسے مصیبتیں کم نظر آئیں گی، اور جن لوگوں کا تعلق اللہ کے ساتھ درست نہیں ہوتا پھر وہ تکلیف پر، پریشانی پر جزا فضا کرتے ہیں، روتے پیٹتے چلاتے ہیں اور صبر کی توفیق انہیں نہیں ملا کرتی۔ آگے ارشاد فرمایا واستمع، اور خوب کان لگا کر سنیں اور یہ بات دوسروں کو بھی بتا دیں، یوم ینادی المنادی من مکان قریب، جس دن پکارنے والا پکارے گا قریب جگہ سے۔ فرماتی ہیں کہ یہ قیامت کا ذکر ہے کہ قیامت کا آغاز جب ہوگا تو وہ سور پھونکنے سے ہی ہوگا، حضرت اسرافیل علیہ السلام سور میں پھونکیں گے اور پھر ہر چیز فنا ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان مبارک ہے سورۃ الرحمن میں کہ کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر چیز ختم ہو جائے گی صرف تیرے پروردگار کی ذات ہی باقی رہے گی جو جلال اور بزرگی والے ہیں۔ پہلے سور پھونکا جائے گا اور اس کے بعد کچھ وقفہ ہوگا اور پھر دوسرا سور پھونکا جائے گا۔ دوسری مرتبہ جب سور پھونکا جائے گا تو اس وقت تمام لوگ اپنی قبروں سے، جہاں کہیں بھی ہوں گے وہ قبروں سے اٹھیں گے، نکل آئیں گے باہر، اور ہر شخص ایک آواز سنے گا جیسے کوئی بلانے والا بلاتا ہے، اور ہر ایک کو وہ آواز قریب سے ہی آتی ہوئی محسوس ہوگی، اور حکم ہوگا کہ اکٹھے ہو جاؤ، نکل آؤ، یہ تمہارے پروردگار کا حکم ہے۔ تو فرمایا کہ سب لوگ زندہ ہو کر اس آواز کی طرف چل پڑیں گے، اور وہ ایسا دن ہوگا، فرمایا یوم یسمعون الصیحۃ بالحق، جس دن یہ لوگ ایک چیخ کو صحیح طریقے سے سنیں گے، ذالک یوم الخروج، اور وہ قبروں سے نکلنے کا دن ہوگا۔
اور پھر سب لوگ اس میدان میں جمع ہو جائیں گے جس کو میدان حشر کہا جاتا ہے، اور وہاں پر پھر حساب و کتاب کی منزل آئے گی اور سب کے اعمال نامے ان کے سامنے رکھ دیے جائیں گے۔ فرمایا کہ یاد رکھو، انا نحن نحیی و نمیت، بے شک ہم ہی زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی موت دیتے ہیں، زندگی بھی ہمارے ہاتھ میں ہے، موت بھی ہمارے ہاتھ میں ہے، و الینا المصیر، اور سب نے ہماری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے۔ اور فرمایا کہ یہ بات کب کی ہو رہی ہے؟ یہ اس دن کی بات ہے، یوم تشقق الارض عنہم سراعا، جس دن زمین پھٹ جائے گی اور جلدی سے یہ دوڑتے ہوئے اس سے باہر آئیں گے، یعنی جب قبریں کھلیں گی اور قبریں پھٹ پڑیں گی تو لوگ وہاں سے نکلیں گے اور نکل کر دوڑتے ہوئے اس آواز کی طرف چلیں گے جو آواز وہ سن رہے ہوں گے۔ سورۃ المعارج میں ارشاد فرمایا، یوم یخرجون من الاجداث سراعا کانہم الی نصب یوفضون، جس دن یہ لوگ اپنی قبروں سے جلدی سے نکلیں گے جیسے تیر اپنے نشانے کی طرف جاتا ہے، اسی طرح یہ سب لوگ حشر کے میدان کی طرف چلیں گے۔ فرمایا، ذالک حشر علینا یسیر، اسی طرح انسانوں کا دوبارہ اکٹھا کر لینا ہمارے لیے آسان ہے۔ مشرکین اعتراض کیا کرتے تھے کہ انسانی جسم جب ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے مرنے کے بعد اور اس کے ذرات منتشر ہو جاتے ہیں، کچھ ہوا اڑا کر لے جاتی ہے، کچھ مٹی میں مل جاتے ہیں، پھیلے ہوئے ہوتے ہیں ذرات، تو کون ان کو یکجا کرے گا، جمع کرے گا؟ تو یہ پہلے گزر چکا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ہم جانتے ہیں کہ انسانی جسم کا کون سا حصہ اور کون سا ذرہ فضا میں اڑا، ہوا میں اڑا تھا یا مٹی میں ملا تھا، کون سا ذرہ کہاں پہ ہے، ہم ہر ذرے کو اکٹھا کر لیں گے اور تمام ذرات کو یکجا کر کے دوبارہ اسے ایک مکمل کامل انسان کی صورت میں کھڑا کر دیں اور کر دیں گے۔ اور فرمایا کہ ہمارے لیے یہ کچھ دشوار نہیں ہے، مشکل نہیں ہے۔ اور پھر اس کے بعد حساب و کتاب کی منزل آئے گی، پھر نیک اعمال پر جزا اور برائیوں پر سزا کے فیصلے کیے جائیں گے۔ قیامت کے دن جب زمین پھٹے گی تو اس سلسلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، انا اول من تنشق الارض عنہ، کہ اس دن سب سے پہلے میری قبر کی زمین پھٹے گی اور میں قبر سے باہر نکلوں گا، اور پھر اسی وقت اکسا حلت من الجنہ، اور مجھے جنت کا لباس پہنا دیا جائے گا، جبکہ باقی سارے لوگ برہنہ ہوں گے۔ اور جب لوگ میدان حشر میں اکٹھے ہو جائیں گے تو فرمایا سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنایا جائے گا، اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے ماننے والوں کو تسلی بھی دی، ارشاد فرمایا، نحن اعلم بما یقولون، یہ کافر اور مشرک جو باتیں کرتے ہیں ہم انہیں خوب جانتے ہیں، یعنی ہم ان کے زبان سے نکلنے والی ہر بات کو، ان سے سرزد ہونے والے ہر کام کو، ان کے دلوں میں پیدا ہونے والے اٹھنے والے ہر ارادے اور نیت کو جانتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہی خواہش ہوا کرتی تھی کہ کسی طریقے سے یہ لوگ ایمان لے آئیں اور ان کی آخرت بن جائے، عذاب سے بچ جائیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وما انت علیہم بجبار، آپ ان پر کوئی جبار یا داروغہ تو نہیں ہیں کہ ان سے زبردستی آپ منوا لیں گے، آپ کا کام منوانا نہیں ہے، بلکہ جو آپ کا کام آپ کے ذمے لگایا گیا ہے وہ تو پہنچا دینا ہے، جو پیغام حق آپ کو دے کر بھیجا ہے پہنچا دینا آپ کی ذمہ داری ہے، منوانا آپ کا کام نہیں ہے۔ جیسے کہ سورۃ الرعد میں فرمایا، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو پہنچا دینا یہ آپ کا کام ہے، اور پھر ان کا حساب لینا یہ ہمارے ذمے ہے۔ روز قیامت یہ آپ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لائے، بلکہ ان سے پوچھا جائے گا کہ تم نے ایمان قبول کیوں نہیں کیا، تم نے ہمارے نبی کی بات کو کیوں نہیں سنا تھا۔ سورۃ بقرہ میں ارشاد فرمایا، لا اکراہ فی الدین، دین میں جبر نہیں ہے، یعنی کسی کو آپ زبردستی کلمہ نہیں پڑھوا سکتے، کسی کو زبردستی اسلام میں داخل نہیں کر سکتے، جس کو دین کی بات سمجھ آ جائے، جس کی عقل میں
اسلام کی حقانیت بیٹھ جائے اور پھر وہ اپنی مرضی سے اسلام قبول کر لے تو وہی اسلام اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگا۔ اور سورۃ یونس میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا، افانت تکرہ الناس حتی یکونوا مؤمنین، کیا آپ لوگوں کو ایمان لانے پر مجبور کریں گے؟ یہ آپ کا کام نہیں ہے، بلکہ آپ کا کام ہے پیغام اللہ کا پہنچا دینا، ان کو نصیحت کر دینا، اور ان کے ساتھ خیرخواہی اور ہمدردی کا جذبہ رکھتے ہوئے ان تک نیکی اور اچھائی کی بات پہنچا دینا، ان کو برے انجام سے ڈرا دینا، یہ آپ کے ذمہ ہے۔ اب اگر کوئی قبول کرتا ہے تو وہ فائدے میں رہے گا، اگر کوئی قبول نہیں کرتا، انکار کرتا ہے، تو فرمایا کہ اس نے آنا تو میرے ہی پاس ہے، میں خود ہی اس سے نپٹ لوں گا، حساب لینا میرے ذمہ ہے۔ تو فرمایا فذکر بالقرآن، کہ آپ قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو نصیحت فرمائیں، اللہ کا کلام، اللہ کا قرآن لوگوں کو پڑھ کر سنائیں، اور پھر چھوڑ دیں فیصلہ ان پر، اگر وہ قبول کر لیتے ہیں تو پھر نفع میں رہیں گے، اور اگر انکار کرتے ہیں تو نقصان میں رہیں گے، اور اپنے نقصان کے وہ خود ہی ذمہ دار ہوں گے۔ اور ساتھ یہ فرمایا کہ نصیحت اس سے کون حاصل کرتا ہے؟ من یخاف وعید، فرمایا جو میری وعید سے خوف کھاتا ہے۔ جو شخص اس بات سے ڈر گیا کہ اللہ تبارک و تعالی کفر کرنے والے کو، شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرے گا، تو اس کے دل میں جب یہ خوف آ گیا تو پھر اس پر آپ کی نصیحت ضرور اثر کرے گی اور وہ ایمان قبول کرے گا، اور جس میں یہ خوف نہیں ہوگا وہ آپ کی بات کو قبول بھی نہیں کرے گا اور آپ کی بات سے متاثر بھی نہیں ہوگا، تو ایسے شخص کو آپ بھی اس کے حال پر چھوڑ دیں۔ انبیاء علیہ السلام کے بعد جو شخص بھی اللہ تبارک و تعالی کے احکامات جو انبیاء علیہ السلام کے ذریعے سے اس تک پہنچے ہیں، وہ آگے پہنچانے کا کام کر رہا ہے، دعوت کا کام کر رہا ہے، تبلیغ کا کام کر رہا ہے، لوگوں کے سامنے اسلام کو پیش کر رہا ہے، تو اس کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ قرآن پاک کے ذریعے سے ہی لوگوں کو نصیحت کرتا رہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغامات لوگوں تک پہنچاتا رہے، اس کا فریضہ ادا ہو جائے گا۔ آگے منوانا یہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے، سننے والوں کا کام ہے، وہ غور سے سنیں اور اس پہ غور و فکر کریں، اسے قبول کریں اور اسے مانیں تو ان کا فائدہ ہوگا، اور اگر وہ نہیں مانیں گے تو پھر وہ اپنے کردار کے اور اپنے کاموں کے، اپنے افعال کے وہ خود ہی ذمہ دار ہیں، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں انہوں نے خود ہی جواب دینا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی روز قیامت کی رسوائی سے ہمیں بچائیں، اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم اور لطف و احسان سے سورۃ قاف مکمل ہوئی اور آگے انشاءاللہ سورۃ الزاریات کا آغاز ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔